अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वेलकम टू बैक अवर यूट्यूब चैनल रिएक्ट विद वलीद। थंबनेल देख कर आए हैं, बहुत अच्छी जगह आए हैं क्योंकि ये वीडियो बिलखुसूस आपके लिए होने वाला है। इसमें सैयद अमीरुल क़ादरी जो बता रहे हैं कि अगर दिमाग में आपके बुरे ख़यालात आते हैं, आपकी ज़िंदगी आपके ऊपर दुश्वार हो गई है, आप परेशान हो गए हैं कि अपनी ज़िंदगी को किस अंदाज़ में संवारा जाए, किस तरीके से संभाला जाए, तो ये वीडियो बिलखुसूस आपके लिए होने वाला है। इसमें सैयद अमीरुल क़ादरी आपको आपकी ज़िंदगी संवारने और संभालने का तरीक़ा बताएंगे। तो हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को एंड तक देखिए। आइए देखते हैं इस वीडियो में। आप में की भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जब बीमार पड़ते हैं तो गैर मुस्लिमों के पास जाते हैं इलाज कराने के लिए, उनके बुतखानों तक पहुंच जाते हैं और यहां तक कहते हैं, नजर आते हैं, अरे हमारे मौलवी मौलाना लोग के दम में कोई दम नहीं है, इसलिए हम उनके पास जा रहे हैं, सिफली वालों के पास जा रहे हैं, जादूगरों के पास जा रहे हैं, उनके बुतखान। अब तो बुरते वालों की कतारें नजर आती है बुतखानों के दरवाजे पर। कितने अफसोस की बात है, ये भी नफसानी ख्वाहिशात हैं। तो बहरहाल हर दौर में लोग नफ्स के गुलाम रहे हैं, हर जमाने में लोग नफ्स के गुलाम रहे हैं। जब उस किताबी को लोगों ने देखा कि उसके दम में इतनी ताकत है कि लोगों को शिफा मिल जाती, वो लोगों के दिलों के हालात बता देता। मुमकिन है कोई काफिर भी लोगों के दिलों के हालात को जान सकता है, पॉसिबल है, मुमकिन है। कोई काफिर भी हवा में परवाज कर सकता है, मुमकिन है। कोई काफिर भी पानी पे चल सकता है, मुमकिन है। इसलिए कि रियाजत और मुजाहिदे इंसान को पहुंचाते हैं, वरना गरीब नवाज के मुकाबले में आने वाला क्या हवाओं में नहीं उड़ रहा था? लेकिन ये गरीब नवाज की मामला फहमी देखें, गरीब नवाज भी हवा में उड़ सकते थे, लेकिन उसके साथ गरीब नवाज हवा में नहीं उड़े, इसलिए कि जानते थे ये हवा में उड़ रहा है, अगर मैंने भी हवा में परवाज किया तो लोग मुझे इसके बराबर समझेंगे। लोगों को बता दो कि शोहते में और करामत में फर्क क्या है। इसलिए गरीब नवाज ने खुद को हवा में नहीं उड़ाया, बल्कि अपनी नालैन को हुक्म दिया कि जा तू भी हवा में परवाज कर, ताकि दुनिया को पता चले सैकड़ों साल की रियासतें तुम्हें जहां जाती है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के गुलामों की नालैन उसके ऊपर जाती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत। गरीब नवाज खुद सरकार गरीब नवाज खुद परवाज नहीं करते, हालांकि वहां भी मुजाहिदात और रियाजात बहुत थी। और फिर आप वाकया जानते हैं, बार बार सुना, रजब शरीफ का महीना गुजरा तो आपने सुना होगा कि जोगी नीचे था और नालैन गरीब नवाज उसके ऊपर थे। एक बात और भी समझे, लोग क्या नबी की बराबरी का दावा करते हैं? नबी के 14वें नंबर के बेटे की शान ये है कि उनके कड़ाऊ जोगी के सर पे पड़ते हैं, और क्या सर पे जूते पड़े तो उसका दिमाग ठिकाने पर आ गया है, उसका दिमाग, और सीधा गरीब नवाज के कदमों में आया। और गरीब नवाज के कदमों में क्या आया? अल्लाह ने उसको हिदायत अता फरमा दी। अब यहां एक बात और अर्ज कर दूं, बहुत ध्यान से सुनने की है। इस बात से कोई सुन्नी इख्तिलाफ नहीं करेगा, बोलेगा सैयद ने सही कहा, ऐसी बात है। सुन्नी तो इनकार नहीं करेगा, हमारे नौजवान बच्चे भी इनकार नहीं करेंगे, छोकरे भी इनकार नहीं करेंगे, जिनको इल्म आता हो नहीं आता हो, तकवा, नहीं नहीं, ये एक बात सही है कि गरीब नवाज की नालैन जोगी के सर पे पड़ी, उसको हिदायत मिल गई, ऐसा ही है, कोई इनकार नहीं। जो बिगड़े अकीदे वाले, मैं तो उनसे बात ही नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मैं इस वक्त में उनसे मुखातिब नहीं हूं, वो मेरे मुखातब इस वक्त नहीं है। सुन्नी मैं उनसे मुखातिब हूं। गरीब नवाज की नालैन जोगी के सर पे पड़ी तो उसे कलेमा नसीब हो गया, हिदायत मिल गई, इतना सब मानते हैं। लेकिन जो लड़के ये मानते हैं, हमारे सब नहीं, बास सुन्नी लड़कों ने यूट्यूब पर खुदा जाने कैसे कैसे मुकर्रिरों को सुना, फिर वो ये मानने के बाद ये भी कहते हैं कि नबी के सहाबा तो बिगड़ गए थे। मैं कहता हूं मेरे अजीज, जब गरीब नवाज की नालैन की तासीर का ये आलम है कि अगर जोगी के सर पे पड़े तो वो सुधर जाता है, तो मुस्तफा जाने रहमत ने जिनके सरों पे हाथ रखा हो,
کجا نالین غریب نواز اور کجا دستے مصطفیٰ. تو ذرا غور تو فرمائے، صحابہ کے بارے میں منہ کھولنے سے پہلے جوانوں کچھ تو سوچو. مگر آج ہم کتنے پرفتن دور سے گزر رہے ہیں کہ آج ہم لوگ صرف تقریر سننا چاہتے ہیں، یہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ مقرر ہمیں ایمان دے گا یا ہمارا ایمان چھین لے گا، یہ ہمیں ہدایت کی طرف لے جائے گا یا یہ ہمیں گمراہی کے دلدل میں ڈال دے گا. یاد رکھنا، امام محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جن سے دین لے رہے ہو اس کا عقیدہ پہلے معلوم کر لو کہ اس کا عقیدہ کیا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ دودھ کے اندر زہر ملا کر کے وہ تمہیں پلا دے. یاد رکھیے، گلاس بھر کے دودھ میں چٹکی بھر کوئی زہر ڈال کے پلا دے تو تم اس دودھ پینے کے لیے تیار نہیں ہو. گھنٹے بھر کی تقریر میں اگر کوئی گمراہی کے 2 جملے کہہ دے گا تو بتائیے آپ کا ایمان چلا جائے گا. یاد رکھنا، ہمارے لیے تقریر سننا فرض نہیں ہے، ہمارے لیے ایمان بچانا فرض ہے. میرے بھائیوں، میں اپنے جوانوں سے یہاں سنی دعوت اسلامی کے اس منبر سے آپ کو عرض کرنا چاہتا ہوں، صحابہ کرام کی وہ ہستیاں ہیں میرے بھائی جن کی غلطیوں کو معاذ اللہ تم جو ہے وہ لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہو. جن کی نماز جمعہ کی پوری 14 رکعت نہیں، وہ صحابہ کا حساب کتاب کے کرنے بیٹھ گئے. جنہیں استنجا کے مسائل نہیں پتا، وہ صحابہ کے کردار پر گفتگو کرنے بیٹھ گئے. یاد رکھو، صحابہ وہ ہیں، اگر قرآن اٹھا کر کے پڑھیں تو قرآن صحابہ کو یوں ڈسکس کرتا ہے، وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا. صحابہ کا کردار یہ ہے، جب صحابہ مصطفیٰ جان رحمت کے پیچھے پیچھے اللہ کی راہ میں گھوڑا دوڑاتے ہیں تو گھوڑے کی ٹاپ سے جو دھول اڑ کر کے آگے بڑھتی ہے، اللہ صحابہ کے گھوڑوں کی ٹاپ سے لگنے والی دھول کی قسم قرآن میں یاد فرماتا نظر آتا ہے. جن کے گھوڑوں کی ٹاپ سے لگنے والی دھول کی شان یہ ہے کہ قرآن اس کی قسم کھاتا ہے، تو صحابہ کے گھوڑوں کا عالم کیا ہوگا، اور پھر صحابہ کرام کی عظمت و بزرگی کا عالم کیا ہوگا. اس لیے ہمیں صحابہ کرام سے بھی سچی محبت کر غیر مشروط محبت کرنی ہوگی. ہم صحابہ کے کردار پہ کیا قرآن جس کو کہتے ہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی. تو بات دور نکل گئی. عرض کیا کر رہا تھا، سرکار غریب نواز نے اپنی نالین کو، اپنی کھڑاؤں کو اڑایا. جب دیکھا کہ کتابی کی دم میں اور اس کے پھونک میں اتنی تاثیر ہے کہ مسلمان اس طرف جا رہے ہیں، تو خوف ہوا کہ لوگ گمراہ نہ ہو جائیں، لوگ گمراہ نہ ہو جائیں. تو اس وقت لوگوں نے سلطان العارفین حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ کو شکایت کی کہ اس کے چکر میں لوگ گمراہ نہ ہو جائیں، کافر نہ ہو جائیں، یہ لوگوں کے دلوں کے حالات بتا رہا ہے. سلطان العارفین پھر سلطان العارفین تھے. سلطان العارفین کون؟ حضرت سیدنا بایزید بسطامی حضرت تیفور ابن عیسیٰ رحمت اللہ علیہ. بایزید بسطامی فرماتے ہیں، جس کو میرا نام یاد رہ گیا انشاءاللہ مرتے وقت تو اس کی زبان پہ کلمہ آئے گا. بایزید بسطامی. اور کون ہے بایزید؟ حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی کہا کرتے تھے کہ جو مقام اللہ نے جبریل کو فرشتوں میں عطا فرمایا ہے، وہ مقام اللہ نے ولیوں میں حضرت بایزید بسطامی کو عطا فرمایا ہے. بایزید پھر بایزید ہیں. حضرت بایزید بسطامی کو لوگوں نے کہا کہ اس کے چکر میں لوگ گمراہ ہو رہے ہیں، کافر نہ ہو جائیں، آپ اس کا علاج کریے. حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ نے کیا کیا، آپ اس کے دروازے پہ گئے اور سوچا کہ اس کا معاملہ کچھ، اس کا علاج کرنا چاہیے. اس نے اندر سے کہا بایزید، دروازہ بند ہے. کہتا ہے بایزید بری نیت سے میرے دروازے پہ نہ آیا کرو. سلطان العارفین نے فرمایا دروازہ کھول دو، کوئی بری نیت نہیں ہے، دروازہ کھولو. اس نے دروازہ کھولا. آپ نے فرمایا تو میرے دل کے حالات سے بھی واقف ہو گیا، تو لوگوں کے دلوں کے حالات سے بھی واقف ہے، یہ مقام تجھے ملا کیسے؟ وہ کافر تھا. اس نے کہا آپ اللہ کے ولی، سچی بات بتاؤں کیا؟ کہ میں نے ہمیشہ اپنے نفسانی خواہشات کی مخالفت کی، خواہشات نفسانی کی مخالفت کی برکت سے میں یہاں پہنچ گیا. سلطان العارفین کی کلی کلی خوش ہو گئی. آپ نے کہا کہ کام تو آسان ہے. آپ نے فرمایا میں سمجھا نہیں، تم مجھے سمجھاؤ کہ کیسے ہوا.
کہ جب بھی میرے نفس نے کہا پانی پینا ہے، میں نے کہا نہیں پینا ہے۔ جب بھی نفس نے کہا ٹھنڈا پینا ہے، میں نے کہا گرم پینا ہے۔ جب بھی نفس نے کہا سونا ہے، میں نے کہا نہیں سونا ہے۔ ہر وقت نفس کہتا رہا، میں اس کے الٹ کرتا رہا، حتیٰ کہ میں نے اپنے نفس کو کچل دیا اور مجھے یہ مقام مل گیا۔ حضرت باعث بسطامی کہتے ہیں پھر ایک بات تم سے کہوں، کہو تم کلمہ پڑھو اور مسلمان ہو جاؤ۔ وہ حضرت بایزید کو دیکھنے لگا تو باعث بسطامی نے مسکرا کے کہا جب ہمیشہ تم نے نفس کی مخالفت کی ہے تو آج بھی نفس کی مخالفت کرو، کیونکہ تمہارا نفس تو کہہ رہا ہے کہ کلمہ نہیں پڑھنا، مسلمان نہیں ہونا، اور تم نے ہمیشہ نفس کی، جب عمل کے معاملے میں تم نے نفس کی مخالفت کی تو اس مقام پر پہنچے۔ اگر عقیدے کے معاملے میں نفس کی مخالفت کرو گے تو پھر کیا مقام نصیب ہوگا؟ اس نے کہا سچ کہتے ہو کہ جو ہے میرا نفس میری مخالفت کرتا ہے، اور وہاں اس نے کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھنا تھا کہ اللہ نے اس کو مقام ولایت عطا فرما دے۔ تو جیسے کہ آپ تمامی لوگوں نے دیکھا کس انداز میں سید امیر القادری بیان کر رہے تھے، ٹھیک اسی طریقے کے بیانات کو، تقریر کو اور نعت کو سماعت کرنے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل ریئیکٹ ود ولید کو فالو کر لیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔